अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जहांगीर और आप देख रहे हैं जार्गन विद जहांगीर। आज हम बात करेंगे फैशन की। फैशन का फसाना यह है, जीन्स, जूते और जेब। आज हमारे साथ हैं मरियम जहांजेब, तो मरियम से बात करते हैं। वेलकम टू आवर शो मरियम। थैंक यू फॉर हैविंग मी। कैसी हैं? खुशल मंगल हैं? मैं खुश हूँ, आप कैसे हैं? मैं मंगल बुद्ध हूँ। वैसे आपको कुशल मंगल का पता है? पता है ये क्या था? वैसे कुशल मंगल का पता है? नहीं। कुशल मंगल मतलब होता है आप कैसी हैं, ये हिंदी जबान में। आजकल दिवाली चल रही है ना, अच्छा तो फैशन के हिसाब से बात करनी चाहिए। अच्छा, तो लैंग्वेज भी चेंज हम कर रहे हैं। हाँ, ठीक है, थोड़ा बहुत सब चेंज इंक्लूजन, हाँ ये तो होता है। तो मरियम, आपके नजदीक फैशन जो है वो, मतलब आप फैशन को कैसे डिफाइन करती हैं? आपके नजदीक फैशन क्या है? So for me, fashion is the way you dress yourself. It is the way you walk, talk, speak, the way you carry yourself. ओके, सो ओवरऑल जो पर्सनालिटी है आपकी, जी जी वो अकॉर्डिंग टू द फैशन हो तो जरा बेहतरीन लगता है, ऐसा ही है? जी। अच्छा, वैसे आज के ज़माने में मैंने देखा है कि लड़कियां जो है ना, ये अगर एक दिन में 24 घंटे होते हैं ना, तो ये 48 आवर्स ना फैशन के बारे में सोचती है, ऐसा ही? हाँ ना, देखिए सबका एक एक शौक होता है। जैसे लड़कों का होगा स्पोर्ट्स या कुछ इस तरह, लड़कियों का फैशन होता है, ये एक यूनिवर्सल चीज़ है। हाँ, वैसे लड़के भी फैशन कर लेते हैं अब आज। सच में? लगता नहीं है मुझे देख के लगता है। वैसे लगता है, एक ज़माना होता था कि घर से लड़के बेचारे फैशन करके निकलते थे, जब ऐसे कंगी शंगी करके बाल शाल सीधे करके निकलते थे, पीछे से बेबे आवाज देती थी, पुत्र आज कड़ी मानो मिलन जा रहे हैं। तो अब नहीं होता, अब पेरेंट्स भी यूज टू हो गए। एग्जैक्टली। तो आपके साथ मतलब कभी पेरेंट्स ने कहा कि यार ये थोड़ा ओवर हो रहा है, ये सही है, इतना कर लो, इतना नहीं, मतलब इंटरफेरेंस होती है, या आप फ्रीडम है कि आप जो आपको ठीक लगता है आप कर लेती? आई थिंक जिस तरह मेरी पर्सनैलिटी है ना, अब वैसे भी काफ़ी सोबर हो गई है इन द वे कि मैं अपने आप को किस तरह कैरी करती हूँ। लेकिन पहले जब मुझे बहुत ज़्यादा शौक होता था ना मेकअप का और इस तरह की चीज़ों का, तब मेरे घर वाले कहते थे कि आप फैशन शो पे जाइए, आप जा के दे रही हैं इस तरह। अच्छा। तो ये हुआ, मुझे लगता है ये जो है ना सबके साथ होता है। वैसे जो फैशन शो है, उससे मुझे याद आया जी, यार, ये फैशन शो में ऐसे लंबा खंबे की तरह चलना जरूरी होता है? थोड़ा हिल जुल करना मुश्किल है? आई मीन लड़कियां ऐसे स्ट्रेट चल रही होती है, हाँ ना, जैसे इनकी हील में ना वाईफाई के सिग्नल आ गए। मतलब देखिए आपको क्या पता है, ये भी जो है ना एक आर्ट होता है। ठीक है, ये भी आर्ट है? हाँ जी, ये भी एक आर्ट है, ये बहुत बड़ा आर्ट है। खवातीन में सब कुछ आर्ट है। एग्जैक्टली। ये किसी को थप्पड़ मारना है वो भी आर्ट है। अच्छा, थप्पड़ पूरे आर्टिस्टिक तरीके से मारेंगे यूं करके, है ना? सही बात है। वैसे आपने कभी किसी को थप्पड़ मारा? मैंने मारा है। मुबारक हो आपको। आप इस इम्तिहान में भी पास होगी। अच्छा, तो हम ये कह रहे थे कि यार ये फैशन जो है, एक मतलब कुछ लोगों की अंडरस्टैंडिंग ये है कि फैशन जो है ये सिर्फ फॉर द रिच पीपल, एलीट सोसाइटी, उस क्लास के लिए होता है। आप क्या समझती हैं? बट आई मीन आई बिलीव कि आप मतलब कुछ ऐसे ब्रांड होंगे जो कि थोड़े मिडिल क्लास के लिए भी फैशन के कपड़े डिज़ाइन करते होंगे। आप क्या समझती हैं कि मिडिल क्लास के बंदे भी फैशन कर सकते हैं? 100%। ये फैशन जो है ये सिर्फ एलीट क्लास के लिए तो बिल्कुल भी नहीं होता। हाँ, अगर देखें कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पूरे हेड टू टो जो है ना ब्रांडेड आइटम्स पहनेंगे, फिर भी अच्छे नहीं लगेंगे। ठीक है ना? और कुछ लोग होते हैं जो बिल्कुल भी नहीं पहनते और वो जो है ना बहुत अच्छा अपने आप को कैरी करते हैं। जब ऐसी आप बात करती मैं तो मुझे शक पड़ जाता है कि शायद मुझे तो नहीं कह रही, लेकिन मैं फैशन नहीं करता, मैं सादा सा बंदा हूँ। ठीक है। अच्छा, ये बताएं कि सपोज जैसे आजकल मैंने देखा है कि कुछ लोग हैं, या आजकल की जनरेशन जो है, जनजी भी बोल सकते हैं आप, वो सारा दिन ना कपड़ों के बारे में, जूतों के बारे में इतना सोचते हैं, इतना यकीन मानो ये नासा वाले ना मरीख के बारे में नहीं सोचते। तो नहीं, लेकिन आपको पता है ऐसा है, लेकिन इसकी वजह ये भी है कि आजकल जो है ना ट्रेंड्स बहुत जल्दी चेंज हो रहे हैं। ठीक है, तो कुछ लोग होते हैं दैट डू लाइक टू कीप अप विद ट्रेंड्स, और उसकी वजह से जो है ना दे स्टडी देम। वो ट्रेंड फोरकास्टिंग भी आजकल मैंने देखा है, एक सब्जेक्ट भी है जो लोग पढ़ते हैं। ठीक है, एंड दैट शोज कि ये कितना बड़ा टॉपिक है। तो टू कीप अप वो जो है ना फिर दिन रात यही चीज़ें सोचते हैं कि अब कौन से जूते, अब किस तरह का स्टाइल आएगा। लेकिन उसमें ये भी मसला होता है ना, जैसे सपोज अब ये जो अमीर लोग हैं या आर्टिस्ट या मॉडल्स, बड़े लोग, ये जब कुछ बड़ी शॉपिंग करते हैं तो इनकी लाइफ बन जाती है, मज़ा करते हैं। लेकिन ये जो गरीब आदमी है वो गलती से कोई चीज़ खरीद लेते हैं तो उसके बाद उनकी लाइफ खत्म हो जाती है, बिल देख कर। ऐसा है कि नहीं? ऐसा है। क्योंकि आप इमोशनल होकर चीज़ें खरीद तो लेते हैं और फिर आप कहते हैं यार शायद ये मैंने गलती कर ली है। वैसे आपको सच में लगता है? देखो मेरा एनालिसिस ये है, मुझे लगता है कि ब्रांड्स जो है ना ये बेसिकली लोगों के इमोशंस के साथ खेलते हैं। तो ऐसा है क्या?
ایسا 100% ہے. ایسا جو ہے نا برانڈس جو ہے نا, آپ جس طرح وہ کہتے ہیں جب آپ کوئی برانڈیڈ چیز لیتے ہیں نا, اٹس ناٹ سو دی آئٹم, اٹ از دا لائف اسٹائل ایسوسیٹیڈ ود اٹ. وہ آپ پورا لے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, ٹو فٹ ان ٹو سوسائٹی. اب لوگ جو ہیں, جو میں دیکھ رہی ہوں کافی لوگ اس طرح کے ہیں جو اس طرح کی برانڈیڈ چیز لیں گے جس پہ لوگوز ہر جگہ ہو, تاکہ دوسروں کو پتہ چلے کہ ہاں ہم نے برانڈیڈ چیز پہنی ہوئی ہے, تاکہ دے فٹ ان ٹو اے سرٹن ٹائپ آف کلاس. ٹھیک ہے, لیکن بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو ایسے بالکل بھی نہیں سوچتے, تو بیلنس تو ہوتا ہے. لیکن اب آپ کو نہیں لگتا, مجھے لگتا ہے مے بی آئی ایم رانگ, 90% آف دا ٹائم آپ جو فیشن کرتے ہیں, یا سپوز آپ کوئی لگژری واچ پہنتے ہیں یا کوئی آپ اچھے کپڑے پہنتے ہیں برانڈیڈ, آپ لوگوں کے لیے پہن رہے ہوتے ہیں, ورنہ گھر میں تو آپ پاجامہ پہن کے بھی گزارا کر سکتے ہیں. بالکل بھی نہیں. اچھا, ہاں جی, گھر میں بھی تیار ہوتے ہیں. I'm sorry, میں لڑکے کی بات نہیں کر رہا تھا, میں لڑکوں کی بات کر رہا تھا. ہاں, لڑکوں کا میں کچھ نہیں کہہ سکتی اب, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ لڑکے جو ہے نا, ویسے فیشن لڑکوں کا مطلب بنتی تو ہے نا, بات تو ہم کر سکتے ہیں نا. کیونکہ مجھے لگا شاید آپ لڑکوں کو نہیں بالکل بھی نہیں. لڑکے, آپ بتائیں لڑکوں کے فیشن کے بارے میں. لڑکوں کا فیشن, اللہ استغفر, لڑکوں کا فیشن جو ہے نا, میرا خیال ہے ویسے تو آئی مین بہت سارے لوگ لڑکے ہیں جو لڑکیوں سے زیادہ شاید کیئر کرتے ہوں گے, 100%. لیکن لڑکوں کا فیشن بہت سمپل ہی ہوتا ہے. مطلب عموماً اپنے گھروں میں دیکھا ہے ہم نے, ایک کسی خاتون کو کسی اگر آپ نے ایونٹ پہ جانا ہے تو 1-2 گھنٹے لگتے ہیں تیار ہونے کے لیے. آج کل مجھے لگتا ہے لڑکوں کو زیادہ ٹائم لگتا ہے. آپ کو پتا ہے ایون کہ یہ خواتین کا ایک کرشمہ ہے, آپ کو پتا ہے, میریکلس کیا بلا, اگر کسی کی کوئی موت کا فرشتہ جان نکالنے آئے نا, اگر وہ پلان کرے یا رات کو اس کو میں نا وہ شادی میں کسی خاتون کو دیکھے اور بولے میں رات کو اس کی جان قبض کرنے آؤں گا, اور رات کو جائے گا, وہ پہچان ہی نہیں پائے گا, وہ اس کو چھوڑ کے آ جائے گا. تو میک اپ کا دیکھیں اسکلز اتنے اچھے ہوتے ہیں. اچھا, یہ اسکلز میں آتا ہے, اسکلز اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ آپ جو ہے نا اپنے آپ کو چینج کر سکتے ہیں. اچھا, یہ بتائیں مجھے کہ بہت سارے لوگ میں نے دیکھے ہیں, جیسے سپوز آپ تو ماشاء اللہ اپنے آپ کو کیری کرتی ہیں اور اسی حساب سے جو آپ کو سوٹ کرتا ہے وہ پہنتی ہیں. میں نے بہت سارے لوگ دیکھے ہیں جو ٹرینڈ کو فالو کر لیتے ہیں اپنی پرسنالٹی کے اگینسٹ. مطلب ایسا لگتا ہے جیسے انہوں نے کپڑے پہلے پہنے ہیں بعد میں استری کیے ہیں. تو مطلب ایسے کچھ لوگ آپ نے آبزرو کیا ہے سوسائٹی میں, ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ریگارڈ لیس کہ ان کی پرسنالٹی پہ کیا سوٹ کرتا ہے وہ کچھ بھی پہن لیتے ہیں جو ٹرینڈ چل رہا ہوتا ہے. 100%. جس طرح فار ایگزامپل آئی تھنک آج کل بھی نہیں, کچھ ٹائم پہلے جس طرح بوٹ کٹ جینس جو ہے نا واپس فیشن میں آ گئی تھی. اب آبویسلی آئی تھنک everybody should dress themselves according to their body type. ٹھیک ہے, اب کچھ لوگوں پہ نیچرلی نہیں اچھی لگتی, ٹھیک ہے, اور اگر زبردستی آپ اس چیز میں فٹ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں نا تو پھر تو بہت آف ویسے بھی لگتا ہے. تو یہ تو آئی تھنک there are people جو ٹرینڈس کو ہی فالو کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ ان کی دماغ میں وہ ان رہے. آپ کو پتا ہے میں بالکل آج کل اسی چیز کا شکار ہوں. اچھا, میں نے غلطی سے آن لائن ٹراؤزر آرڈر کر لیا, اب وہ بڑے بڑے پانچوں والا, اب اس کے اندر میں بڑا ہوا ہوں تو میں بھی نہیں سوچتا. اچھا سوری, تو آپ بھی ٹرینڈز فالو کرتے ہیں؟ میں کچھ فالو نہیں کرتا, غلطی سے آن لائن غلطی سے کیسے لے لیا؟ غلطی سے ایسے تصویریں بہت اچھی اچھی لگ رہی تو مجھے لگا یار اچھا ہی ہوگا. میں نے نیچے اس کے باٹمز دیکھے ہی نہیں, تو بعد میں پتہ چلا بھائی صاحب اس میں تو میرا پورا منہ آ جائے گا, اتنے بڑے بڑے تھے. آپ کے ساتھ ایسا ہوا کبھی آن لائن آپ نے کوئی چیز منگوائی ہو اور اس کے بعد آپ کو پتہ لگا ہو یار یہ تو نہیں ایسا کبھی نہیں ہوا؟ یو آر لکی. میرا خیال ہے آپ آن لائن زیادہ آرڈر نہیں کرتی. میں آن لائن بہت زیادہ کرتی ہوں, لیکن مجھے جو ہے نا مجھے پتا ہوتا ہے کہ مجھ پہ کس طرح کا اسٹائل اچھا لگتا ہے, میں پوری ڈسکرپشن پڑھتی ہوں. ہماری ایک یہ فیشن, آپ کو پتا ہے آن لائن آرڈر بھی فیشن کے ساتھ ساتھ ہی لوگ اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے. ہماری ایک بھابھی ہیں, تو انہوں نے نا ایک نا آن لائن سائٹ پہ نا وہ دیکھا ایک چھوٹے بچے کا نا بائک, تو اس نے نا فوراً آرڈر کر دیا اور آرڈر کر کے اپنے بچے میں شور مچا دیا, بیٹا میں تمہارے لیے بائک منگوا لیا, پرسوں آ جائے گا. تو وہ پرسوں آ گیا, جب وہ پارسل لینے گئی تو اتنا سا بائک تھا. بیچارہ بچہ نہیں, بیچارہ اس کا ابا جس نے پیسے دینے تھے بچے کو. تو صحیح بات ہے ویسے یہ تو مجھے بتاؤ یہ زیادتی ہے نا, ویسے یہ زیادتی ہے. آن لائن آپ نے کبھی نہیں کرنی شاپنگ, جیسے آپ جائیں اور جا کے خود چیزوں کو دیکھیں. مطلب میں دوسرے لوگوں کے لیے ایڈوائز کر رہا ہوں, لیکن کنوینئنس کی بھی تو بات ہوتی ہے نا. لوگ آن لائن کیوں کرتے ہیں؟ اٹس کنوینئنٹ, ٹھیک ہے. اب جن کا بزی لائف اسٹائل ہے, جن کے پاس نہیں ہے ٹائم باہر جانے کے لیے فزیکلی, تو وہ تو آن لائن ہی کریں گے. ہاں آن لائن کریں. اگر وہ سپوز کوئی امیزون ہے یا اس طرح کے نون ہے جیسے ہم ادھر رہتے ہیں تو وہ کرے تو ٹھیک ہے. مطلب پاکستان میں زیادہ اعتبار کر نہیں سکتے. میں سچ بتاؤں فیشن پہ بھی اعتبار نہیں کرتا پاکستان میں, ایٹ لیسٹ. کیوں؟ مطلب یار
शेखू पुरा की लड़कियां होती हैं और न्यूयॉर्क वाले कपड़े पहने होते हैं यार, तो टेंशन तो होती है ना. तो मैं ज़्यादा लगता हूँ कि मैं कहता हूँ चलो यार ठीक है, बट एट द एंड आई बिलीव कि जब बंदा घर से निकले उसको खुशगवार लगना चाहिए, स्मेल्स गुड, साफ सुथरा, बस कोशिश करनी चाहिए उसको. अब सारे बंदे और जब वो इस तरह निकले ना, इफ द पर्सन इज कॉन्फिडेंट तो फिर ऑटोमेटिकली जो है ना they look better, ठीक है, they feel better, they look better. तो वो I think confidence भी जो है ना, it plays a very big role in this. तो पाकिस्तान देखिए हमारी जो इकोनॉमी है, फैशन से बहुत रेवेन्यू आता है हमारी इकोनॉमी को. जैसे सपोज मैं पानी पी लूँ? पीना नहीं, लेकिन फैशन की बात तो हम कर ही रहे हैं. देखें जैसे सपोज हमारा फैसलाबाद है, फैसलाबाद में हमारी जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो बहुत ज़बरदस्त है. वहाँ पे आई मीन लोग जो हैं वो हमारी टेक्सटाइल मिल्स हैं, उससे पहले यानी आज से कुछ टाइम पहले ज़ारा, H&M और बहुत सारे ब्रांड्स थे जो पाकिस्तान में बनते थे और फिर वो बाहर जाते थे. अब चीज़ें थोड़ी डिफरेंट हो गई, वो बांग्लादेश की तरफ इंडस्ट्री हमारी मूव कर गई. तो यानी मैं आपके साथ इस बात पे एग्री करता हूँ कि फैशन जितना ज़्यादा एलिवेट होगा, उसको जितना ज़्यादा आप ट्रेंड में लेके आएंगे चीज़ों को, तो फिर कंज्यूमर डिमांड बढ़ेगी और हमारी इंडस्ट्री भी फ्लरिश करेगी. हाँ जी. तो आप इस बात पे तो बिलीव करती? मैं बिलीव करती हूँ इस बात पे. लेकिन आपको पता है एक चीज़ जिस चीज़ के मैं अगेंस्ट हूँ जो पूरी दुनिया में हो रहा है, अब फॉर एग्जांपल ब्रांड्स लाइक ज़ारा, H&M इस तरह के ना, अब हाँ वो सारी चीज़ें अब पहले पाकिस्तान में बनाते थे, अब बांग्लादेश में हो गया है. वो सारा तो ठीक है, वो अपनी कॉस्ट तो सेव कर रहे हैं, लेकिन जितनी ख़राब लेबर लॉज है ना इन पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड में, तो फिर इधर अगर देखा जाए जो लोग कर रहे हैं इस पे काम, उनका लाइफस्टाइल वो किस तरह रह रहे हैं, वो तो फिर गलत बात है. या तो आप उनका भी तो ख्याल रखें. वैसे ज़ारा के बारे में क्या ख्याल है? ज़ारा गरीबों का ब्रांड है. नहीं, ज़ारा के अच्छे पीसेस होते हैं, होते तो अच्छे हैं, क्वालिटी कभी आपको पता है ये जो मैंने शर्ट पहनी है ज़ारा की है, अच्छी है. लेकिन मेरा ये ख्याल है कि ज़ारा जो है गरीबों का ब्रांड है. क्यों? इस सारों की अफोर्डेबिलिटी पे आ जाता है. मतलब 100 dirham की पैंट मिल जाती थी. देखिए आप इसको गरीबों का कैसे कह सकते हैं? मतलब गरीब, मैं अपने आप को गरीब बंदा समझता तो इसलिए गरीबों का कह रहा हूँ. मतलब आपने कभी ज़ारा से कुछ खरीदा? हाँ जी. इसलिए आप इसको पर्सनल मुझे तो बहुत अच्छा लगता है ज़ारा भी, H&M भी. अच्छा, तो अच्छा ये बताएं कि जो अभी हमारे स्टूडेंट्स हैं, अगर ये मतलब लड़कियां स्पेशली, ये जितना सुबह आधा पौना घंटा तो शीशे के सामने खड़ी होती होगी, और इतना थोड़ा सा अगर फोकस ये किताबों पे कर लें तो क्या ख्याल है, फैशन इंडस्ट्री तो हम खुद बना लेंगे ना? नहीं देखिए, अगर आप देखें ना ओवरऑल एकेडमिक्स में गर्ल्स डू वे बेटर देन गाइस, ठीक है ना? नो डाउट. ये तो आर्ग्यूमेंट ही गलत हो गई, ठीक है ना? क्योंकि इमेजिन करें, एक तो वो इतना टाइम सुबह लगा रही हैं और फिर भी वो लड़कों से बेहतर है. हाँ ये बात तो है. असल में मसला क्या है? मसला ये है कि वो सारा जो सुबह टाइम लगाती है ना, वो लगा के वो इस तरह हो जाती है कि लड़के बेचारे पूरा दिन उनको देखते रहते हैं, तो वो पढ़ेंगे किस टाइम यार? मसला तो यही पता है. अब देखिए, ये तो लड़कों का मसला है. हम कहाँ जा रहे हैं यार, हम लड़के नहीं बात कर रहे थे. अच्छा चलो हम इसको कंक्लूड करते हैं, बड़ा मजा आ रहा है. मुझे ये बताएं, देखिए फैशन आज की बात नहीं है, आज से बहुत जो भी रिकॉर्डेड हिस्ट्री है, उसके बाद जब ह्यूमन हिस्ट्री स्टार्ट हुई तो आई बिलीव के लोग फैशन करते होंगे अपने अपने हिसाब से. जैसे सपोज आजकल लोग माउथ वॉश, ब्रश करते हैं, ये करते हैं. हमारी दादी नानी जो थी वो क्या करती थी? वो दंदासा होता था, वो करती थी. तो कहीं ना कहीं फैशन एग्जिस्ट करता था. अब जो है, अब लोग फैशन करते हैं, उसमें इनोवेशन बहुत आ गई है, तरक्की बहुत आ गई है, नए नए तरीके आ गए. तो आप क्या समझती हैं कि अब आगे अगले दौर यानी जो नई जनरेशन आएगी उसमें ये चीज़ें ज़्यादा यानी बहुत टेक्निकल हो जाएंगी, या लोग ऐसे सिंपल ही रहेंगे, मतलब जो फैशन चल रहा होगा वही करेंगे? नहीं 100%. आई थिंक ईच जनरेशन के साथ सब कुछ चेंज होता है, ठीक है ना? इवन विद इन अ जनरेशन सब कुछ चेंज होता है. जितनी इनोवेशंस आ रही हैं, जितनी ये इंडस्ट्री आगे जा रही है, और जितना हम टेक्नोलॉजी की तरफ और ज़्यादा जा रहे हैं ना, तो 100% आई डू बिलीव कि इसमें बहुत ज़्यादा चेंज आएगा इन द नियर फ्यूचर. तो आप जैसे जो आइकॉन है इस यूथ के तो मतलब आपको अगर अपना बिजनेस करने का मौका मिले तो आप फैशन इंडस्ट्री को ही प्रेफर करेंगी कि आप इसी में बिजनेस करें? मैं इसी को प्रेफर करूंगी, यस, बिकॉज आई थिंक देयर इज ए लॉट ऑफ रूम फॉर ग्रोथ, ठीक है? और ऊपर से ये वो इंडस्ट्री है कि उस तरह से फेल नहीं हो सकती. यू जस्ट हैव टू कीप अप विद ट्रेंड्स, ठीक है ना? आपने अपनी ऑडियंस को स्टडी करना है, और फिर आई थिंक इट इज़ अ वेरी गुड इंडस्ट्री टू एक्सेल इन. एग्जैक्टली, क्योंकि कहते हैं कि इंसान जब तक है ना, दुनिया जब तक है, ये रोटी कपड़ा मकान वाला जो बिजनेस है ना,
یہ خراب نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی یہ لوگوں کو چاہیے ہی چاہیے. اچھا تو مریم بس ہم تھوڑا وائنڈ اپ کرتے ہیں پروگرام کو. یہ بتائیں کہ یہ جو ماڈلس کپڑے پہنتی ہیں, میرا مطلب مجھے لگتا ہے کہ ان کے اگر وہ ایک شرٹ جو ہوتی ہے نا وہ پورا ایک تمبو ہوتا ہے پورا. یہ کپڑے جو ماڈلس پہنتی ہیں یہ عام روٹین میں ویسے کوئی لوگ پہن سکتے ہیں؟ اب دیکھیں میں نے دیکھے ہیں جو لوگ اسپیشلی یہ فیشن اسٹوڈنٹس میں نے بہت زیادہ دیکھا ہے, ٹھیک ہے نا, جو اس کو کہتے ہیں آوانٹ گارڈ, ٹھیک ہے, یہ وہ والے کپڑے ہوتے ہیں جو آپ ڈیلی لائف میں نہیں پہنتے, ٹھیک ہے نا, اٹس ویری آؤٹ دیئر. تو اس طرح کے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو یہ پہنتے ہوں گے. اب I don't think a normal person would اس طرح سے, like میں کبھی نہ پہنوں. تو مطلب آپ کو لگتا ہے کہ وہ اب نارمل ہوتی ہیں؟ اب نارمل نہیں ہوتے, وہ جو ہے ایکسٹرا ہوتے ہیں. نہیں مطلب میں جب فیشن شو دیکھتا تھا نا, مطلب جب دیکھتا تھا تو میں دیکھتا تھا یار یہ کون سے کپڑے ہیں یار, یہ کوئی انسان, مطلب میں نے تو کبھی محلے میں کسی کو نہیں دیکھا, تو یہ کون پہنتے ہیں؟ تو وہ نہیں پہنتے لوگ. اوپر سے آئی تھنک آپ جس ایریا میں رہتے ہیں نا وہ بھی اس میں بہت بڑا رول پلے کرتا ہے. فار ایگزامپل اگر آپ ایل اے میں رہ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, ادھر تو کس کو کیا فرق پڑتا ہے, ادھر تو ویسے ہی سارے لوگ اس طرح ڈریس اپ ہوتے ہیں. اگر آپ ایل اے میں رہ رہے ہیں تو یہ فیشن ہے, اور اگر ویلے میں رہ رہے ہیں تو یہ فیشن ہے. ایسا ہی ہے. صحیح بات ہے. تو صحیح ہے. میرا خیال ہے کہ جو جتنے یہ لوگ ہیں فیشن ڈیزائنر جو ڈیزائن کرتے ہیں, ان کو چاہیے کبھی کوئی ایسے کپڑے بھی پہنا کے بھیجے جو عام لوگ عام روٹین میں بھی پہن سکے, تاکہ دوسرے لوگ بھی انجوائے کر سکیں. ایسا ہی ہے نا. مطلب مجھے لگتا ہے کہ یار اتنا زیادہ کپڑا لگایا ہوتا ہے, وہ چل کیسے رہی ہوتی ہے, مسئلے مسائل ہے نا یار, کیا خیال ہے؟ انکنوینئنس بہت زیادہ. ویسے آپ کو اگر لگے تو آپ کر سکتی ہیں ایسا, اگر پہننا پڑ جائے تو؟ نہیں میں نہیں کر سکتی, میں یہ نہیں کر سکتی. اچھا مزہ تو بہت آ رہا ہے فیشن پہ بات کرتے ہوئے. میں خود کو ذرا فیشنیبل محسوس کر رہا ہوں آپ سے بات کرتے ہوئے. یار یہ ہم نے لڑکیوں کی بات کر لی فیشن کرتے ہوئے, ہم نے لڑکوں کی بات کر لی, یہ ہمارے جو ٹرانسجینڈر ہوتے ہیں جی جی یہ بھی بڑا فیشن کرتے ہیں یار. یہ بہت زیادہ کرتے ہیں, آپ کو پتہ ہے. یس, اور میں یہ ہاں لگتا ہے بہت ہی زیادہ کرتے ہیں. یہ جو ہے نا ان کے کپڑے, کانفیڈینس ان کا, یہ وہ میری جو کانفیڈینس والی بات تھی وہ ادھر آ جاتی ہے کہ وہ جتنا کانفیڈینس ہے نا, امیزنگ کانفیڈینس بہت ہے, بہت ہے. ویسے تو ہماری قسمت ایسی کہاں کہ ہمیں یہ نظر آئے, صرف سگنل پہ ہی نظر آ جاتے ہیں. ایسا ہی ہے نا. ایسا ہی ہے. لیکن میں آپ کو پتہ ہے میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں اب, ٹھیک ہے, آپ نے مجھ سے اتنے زیادہ پوچھے, میں بھی آپ سے ایک پوچھ لوں. مجھے پتا تھا آپ بدلا لیے بغیر باز نہیں آئے گی, پوچھ لیں. یہ جو ہے نا آپ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ مجھے کیا لگتا ہے کہ فیشن انڈسٹری فیوچر میں کدھر تک پہنچے گی, ٹھیک ہے. اب آپ تو ایک اور جنریشن مجھ سے آگے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے خیال میں فیشن انڈسٹری کدھر پہنچے گی؟ یہ پہنچے گی کہیں بھی نہیں, ہم پہنچ جائیں گے. ہم پہنچ جائیں گے. دیکھیں اگر ہم رہے, اگر انسان رہے جہاں تک بھی, تو فیشن اس ٹائم ایوالو ہوتا ہوتا وہاں پہنچ جائے گا. اگر سپوز ہم نہیں رہتے تو آٹومیٹیکلی فیشن ختم ہو جائے گا. لیکن سب سے زیادہ کنسرننگ پوائنٹ پتہ کیا ہے؟ فیشن نہیں ہے. سب سے زیادہ کنسرننگ پوائنٹ یہ جو آج کل یہ روبوٹک قسم کی خواتین بن کے آ رہی ہے نا, اور تو یہ مجھے لگتا ہے کہ لڑکیوں کی مارکیٹ کہیں ڈاؤن نہ ہو جائے, یہ فیشن تو ساتھ ہی چلا جائے گا. صحیح بات ہے. یہ بات پہ آپ نے نوٹس کیا یہ بات؟ یس, ٹیکنالوجی جتنی ایڈوانس ہو رہی ہے نا, یہ تو اب مثال کے طور پہ یہ انڈین آرٹسٹ ہے, وہ کیا نام ہے, دیپیکا, ٹھیک ہے, یہ جب آئی تھی یا کاجول آئی تھی, ایسے کالی کلوٹی سی تھی اس ٹائم تھی. آنیسٹلی مطلب آئی مین کالے ہونا بری بات نہیں ہے, کالا ہونا مجھے لگتا ہے کالا ایک ایسا کلر ہے جو بہت نیچرل ہے, اس کو پالش نہیں کرنا پڑتا, کچھ کرنا نہیں پڑتا, ہلکا سا کپڑا مارو صاف ہو جاتا ہے, تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن میں دیکھ رہا ہوں یہ کاجول اور وہ شروع میں جب آئیں تو آپ نے اور ہماری انڈسٹری میں فہد مصطفیٰ ہے ایک, ٹھیک ہے, یہ بھی تھوڑا مطلب وہ تھا چاکلیٹی نا, مطلب ہم کالا نہیں کہتے, بری بات ہے. لیکن چونکہ فیشن نے, ٹیکنالوجی نے, فیشن کے اندر جو ٹیکنالوجی تھی اس نے اتنا ایوالو کیا ہے کہ یہ لوگوں نے اب پتہ نہیں کیا کیا انجیکشن آ گئے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ گئی ہیں, تو لوگ جو ہے نا خوبصورت ہو جاتے ہیں. اچھا ویسے میرا خیال ہے کہ آپ کا فیس تو خوبصورت اللہ بنا دیتا ہے, ٹھیک ہے, آپ اس کو مینٹین رکھتے ہیں. زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ انسان اندر سے خوبصورت ہو. 100% یہ جو ہے نا بہت بڑی چیز ہے, کیونکہ اگر آپ باہر سے جیسے ٹپ ٹاپ ہو جائیں, ٹھیک ہے, یو ڈریس یور بیسٹ, سب کچھ بال سب ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ کو بولنے کا طریقہ نہیں آتا نا, تو پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہے, میں کہتی ہوں اس چیز میں. اگر آپ اپنے آپ کو اس طرح سے کیری نہیں کر سکتے ان دا وے یو واک ٹاک اینڈ یہ سب کچھ, تو پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟
میرا خیال یہ ہے کہ انسان کو نا اچھا بولنا چاہیے, کم بولنا چاہیے. لیکن اگر ہم دونوں اس فارمولے پہ عمل کریں گے اور کم بولیں گے پھر تو کچھ بھی نہیں ہوگا, پھر پروگرام مشکل ہے. اچھا مریم, یہ آپ ہمارے ساتھ اس شو میں پہلی دفعہ آئیں. آئی بلیو اینڈ آئی ہوپ اینڈ آئی وش کہ آپ دوبارہ بھی ہمارے ساتھ آئیں گی اگر آپ کے گھر والوں نے آپ کو پرمیشن دے دی تو. تو ہم ایک اور اچھا پروگرام کریں گے کسی اور اچھے ٹاپک پہ. فیشن کے بارے میں ناظرین ایسا ہے کہ فیشن بہت امپورٹنٹ ہے انسان کے لیے. انسان اپنے آپ کو مینٹین کرتا ہے, اس کو سمجھ آتی ہے کہ لوگوں کے ساتھ ملنا ہے تو صاف ستھرا ہو کے جائے, اپنے آپ کو ذرا اپ ٹو ڈیٹ کر کے رکھے. لیکن میری ریکویسٹ یہ ہے کہ فیشن اپنی پرسنالٹی کے حساب سے کرے پلیز, ٹرینڈ کو فالو مت کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. You are watching Apna Watan.